शाह अब्दुल्ला अस्पताल मानसरा ज़िला मानसरा के अलावा कोहिस्तान बडग्राम के इलाकों के अवाम के लिए वाहिद ज़ेर तमीर अस्पताल है। मौजूदा अस्पताल भी इस वक्त आर्जी तौर पर कायम किया गया है, जहाँ पर स्टाफ डॉक्टर मरीज़ों के लिए सहूलियात नाकाफ़ी हैं। ये नाकाफ़ी सहूलतें जहाँ पर मरीज़ों और अवाम के लिए वबाल जान है, वहाँ पर अस्पताल का अमला भी इस पर शिकायत कर रहा है और इंतहाई मुश्किल हालात के अंदर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने की कोशिश कर रहा है। अब्दुल्ला हॉस्पिटल मानसरा ज़िले के अलावा तोरगर और कुछ यूनियन कौंसिल बटाग्राम और एबटाबाद ज़िले की आबादी को, जो तकरीबन 20 लाख से ज़्यादा बनती है, सेकेंडरी लेवल की हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है। हॉस्पिटल 350 बेड और टाइप ए के साथ 2005 तक फंक्शनल थी और ज़लज़ले में जब इसकी बिल्डिंग डैमेज हो गई तो सऊदी गवर्नमेंट ने प्लेज किया, उसके अंदर जो भी टेक्निकल प्रॉब्लम्स थे, लेकिन बदकिस्मती से ज़लज़ले की 5वीं सालगिरह पे इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई और अभी पिछले 7 साल से हम हॉस्पिटल को, जो 2005 से पहले 350 बेड की थी, 170 बेड के साथ फंक्शनल, वो भी रेजिडेंशियल एरिया में डॉक्टरों के और नर्सिंग के घरों में हम चला रहे हैं, जो कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए इंतहाई कम है। 170 बेड कैपेसिटी और 20 लाख की आबादी का रेशो जो है वो बहुत हाई है और इसीलिए हमें बहुत प्रॉब्लम आ रहा होता है जब हमें 170 बेड से पेशेंट्स एक्सीड कर जाते हैं, तो स्पेशली गर्मियों के मौसम में हमें रेफ़र करने पड़ते हैं। 4 लाख से ज़्यादा सालाना यहाँ की ओपीडी है। एवरेज 1000 से 1500 पेशेंट आउटडोर में आते हैं और पूरे ज़िले मानसरे में ये वाहिद फैसिलिटी है जहाँ एडमिशन हो सकता है। मरीज़ों और बच्चों के लिए पानी की मुनासिब सहूलत भी दस्तयाब नहीं। ओपीडी के अंदर और बाहर हालात इंतहाई खौफनाक हैं, जो किसी भी सूरत में अवाम और मरीज़ों के हक़ में नहीं कहे जा सकते। सर्दी हो या गर्मी, हर हाल में अवाम के अलावा डॉक्टरों, स्टाफ, मरीज़ों को भी मसाइल का सामना करना पड़ता है। बच्चों की ओपीडी में गुंजाइश कम और मरीज़ ज़्यादा हैं। घुटन का आलम है, डॉक्टर नावाकिब हालात का सामना कर रहे हैं। इस हवाले से डॉक्टर अब्दुल खालिक कहते हैं, मेरा नाम है डॉक्टर अब्दुल खालिक, मैं चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट हूँ यहाँ पे। और ये हमारी ओपीडी जो है, ये तो ज़लज़ले के बाद आपको पता है कि ये बिल्कुल सारी इमारत जो है वो तबाह हो गई थी। अभी हम जो है आरजी बिल्डिंग में बैठे हुए हैं। हमारा सारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ठीक नहीं है अभी तक। हॉस्पिटल जो बननी थी वो अभी बनी नहीं है, तो इस कंडीशन में हम काम करते हैं। जब गर्मी होती है तो गर्मियों के मौसम में गर्मी भी ज़्यादा होती है, सर्दियों के मौसम में सर्दी भी ज़्यादा होती है, तो इसलिए हमारे लिए भी प्रॉब्लम है और पेशेंट्स जो आते हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम है। माय नेम इज़ डॉक्टर वर्दा फ्रॉम फ्रंटियर मेडिकल कॉलेज। हम लोग यहाँ प्रैक्टिस में के लिए आते हैं और हमें यहाँ कोई फैसिलिटीज़ तो इतनी अच्छी नहीं मिलती हैं, ठीक है, जिससे हम लोग कुछ सीख सकें। मैं फ्रंटियर मेडिकल कॉलेज का स्टूडेंट हूँ, तो हम यहाँ पे बेसिकली अपने इलेक्टिव्स करने आते हैं या सीखने के लिए आते हैं। लेकिन आई गेस 2005 में यहाँ ज़लज़ला आया था और अभी तक यहाँ पे गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, कोई बिल्डिंग वगैरह अभी तक नहीं बनी है। यह है कि जगह नहीं है। अब आप इस छोटे से कैबिनेट के अंदर आप देख लें, कैबिन सा है छोटा सा, जिसके अंदर कितने ज़्यादा पेशेंट्स हैं, डॉक्टर्स बेचारे 3-4 इकट्ठे बैठे हुए हैं, सब कुछ हो रहा है, तो इसमें बहुत ज़्यादा हम लोगों को प्रॉब्लम्स होती हैं सीखने में। इसके अलावा ये है कि पेशेंट्स वगैरह हेजिटेट करते हैं। सरीन खालिद फ्रॉम फ्रंटियर मेडिकल कॉलेज एंड आई एम अ स्टूडेंट ऑफ फाइनल ईयर MBBS। यहाँ पे जो हम लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं उससे हम लोग बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सीख बहुत कुछ रहे हैं। लेकिन एक मसला जो हम लोग ने यहाँ पे देखा वो ये कि बेड्स की फैसिलिटीज़ नहीं है, पेशेंट्स बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अब आप लोग देख भी रहे हैं यहाँ पे कि ये जो है टीन के हैं, वॉल्स वगैरह, ये सारी कंस्ट्रक्शन वर्क यहाँ पे होना चाहिए, बेड्स की प्रोविज़न होनी चाहिए, ये सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड करनी चाहिए और ये गवर्नमेंट का काम है कि वो ये सारा कुछ प्रोवाइड करें। वार्डों की सूरत भी किसी तरह ओपीडी से मुख्तलिफ नहीं है। आर्जी खेमे लगे हुए हैं, एक वार्ड में कई मरीज़ों को रखा गया है। इमरजेंसी में जहां पर मरीज़ों की ज़िंदगी और मौत का सवाल होता है, वहां भी मुनासिब सहूलियात मौजूद नहीं है। इस हवाले से इमरजेंसी डॉक्टर काजी एजाज़ कहते हैं, मेरा नाम डॉक्टर काजी एजाज़ अहमद है और यहाँ मैं मानसरा इमरजेंसी में काम करता हूँ एज ए CMO। तो प्रॉब्लम्स के हिसाब से आपने पूछा तो हमारे पास जो है, हम मेडिसिन भी हमारे पास सफिशेंट है, स्टाफ भी ठीक है, लेकिन जो बेसिकली हॉस्पिटल में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हॉस्पिटल एग्जिस्ट नहीं कर रहा, ठीक है, ख़ास तौर पे अर्थक्वेक के बाद। तो हमें सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम होता है वो पेशेंट रखने का, रिटेन करने का होता है, तो उसकी वजह से हमारी रेफरल ज़्यादा बनती है। तो
تو جیسے یہ ہماری جو اسٹرکچرز ہیں ہاسپٹل بن جائے گی تو ہوپ فلی کہ ہم بہتر پوزیشن میں ہوں گے, اچھی سروسز پرووائڈ کر سکیں. اسپتال کی عمارت اکتوبر 2005 کے زلزلہ میں تباہ ہو گئی تھی اور بدقسمتی سے 5 سال تک نئی عمارت کی تعمیر کا منصوبہ نہ بن سکا, مگر 2010 میں سعودی حکومت کے تعاون سے اسپتال کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا گیا, جس کو اکتوبر 2012 میں مکمل ہونا تھا. مگر تعمیراتی کام دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ یہ منصوبہ اپنے وقت پر مکمل نہیں ہو سکے گا. ہم اگر ٹائم پہ ہماری بلڈنگ کمپلیٹ نہ ہوئی تو سروس پروویژن کا ہمیں پرابلم اسی طرح رہے گا. یہ بلڈنگ اکتوبر 2012 میں کمپلیٹ ہونی تھی, لیکن جو سپیڈ ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ اس ٹائم پہ نہیں ہو سکے گی. موقع پر محسوس ہوا کہ تعمیراتی کمپنی نے اپنا اسٹاف کم کر رکھا ہوا ہے اور اتنے بڑے منصوبے کے لیے صرف ایک ڈپلوما سول انجینئر موجود ہے. اس حوالے سے کمپنی کے اہلکار ہمارے نمائندے سے بات چیت کر رہے ہیں. اس وقت ہم کنگ عبداللہ کی سائٹ پر موجود ہیں. آپ میرے پیچھے اگر کیمرہ مین دکھا سکے تو دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کام جاری ہے. حکومت کے ساتھ کیے گئے کمپنی کے معاہدے کے مطابق اس کام نے اکتوبر 2012 میں پورا ہونا تھا, لیکن اگر آپ دکھا سکیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو کام ابھی تک کمپلیٹ کیا گیا ہے وہ صرف 42% ہے, باقی کا کام ابھی تک مکمل نہیں ہو سکا. تو اس بارے میں ہم بات کرتے ہیں ایکو ویسٹ کمپنی کے ایڈمن جاوید صاحب سے کہ وہ کیا کہتے ہیں. اگر ہمیں ہمارے فنڈز مل جاتے ہیں ویل اینڈ ٹائم کے اوپر تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم ہر مہینے کا کافی اچیومنٹ کرتے ہیں. ہمارا ہر بل جو بنتا ہے وہ 2.5-3 کروڑ روپے کا بل بنتا ہے گا. ہمارے پچھلے تقریباً 3-4 بل پھنسے ہوئے ہیں. رائٹ نو بھی ہمیں 6 کروڑ روپیہ نہیں ہمارا پھنسا ہوا ہے گا, وہ ہمیں پیمنٹ نہیں مل رہی ہے, جس کی وجہ سے ہمیں کافی فائنینشلی لاسز ہو رہے ہیں اور کافی ہمیں پریشانی ہو رہی ہے. اگر ہمیں پرامپٹ پیسے ملتے تو کوئی اس میں ڈاؤٹ نہیں تھا, یہ پروجیکٹ ویل اینڈ ٹائم پہ ہو سکتا ہے اور ابھی بھی ہو سکتا ہے گا. اور ہماری یہ کمٹمنٹ ہے کہ انشاءاللہ کہ ہم جون تک 2 بلاک جو ہیں وہ ان کے ہینڈ اوور کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ اپنی ہائر مینجمنٹ کی ہیلپ سے اور دوسرے کوآرڈینیشن سے اور باقی ہمارے جو کنسلٹنگ سٹاف ہے ان کی کوآرڈینیشن سے ہم پلان کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کو ان دا ریکوائرڈ ٹائم کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ. سائٹ پر جو موجودہ صورتحال ہم نے دیکھی یہاں پہ اور جو hazara.com.pk کی ٹیم نے جو دیکھی, ٹینڈر کے اندر حکومت اور کمپنی کے معاہدے کے مطابق کم از کم 5 انجینئر یہاں پہ موجود ہونے چاہیے تھے, لیکن ہمیں موقع پہ صرف ایک ڈپلوما انجینئر ثاقب صاحب ملے جن کا دعویٰ ہے کہ انہیں 20 سے 25 سال کا تجربہ ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ ہمیں کوئی انجینئر نہیں ملا. دیکھیں رائٹ نو یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے کہ اس وقت میرے ساتھ ایک انجینئر کام کر رہا ہے. ویدر کی سائٹ کے اوپر جو کنسٹرکشن ڈویژن ہوتے ہیں اس میں سائٹ کے اوپر ڈپلوما آرڈر انجینئر ہی ہوتے ہیں. BSc انجینئر از اونلی پروجیکٹ مینیجر ہوتا ہے گا. وی ہیو اے پروجیکٹ مینیجر ہیئر بٹ رائٹ نو ہی از انڈر روٹیشن اینڈ از کمنگ بیک ٹوڈے. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ تو یہاں پہ اکثر لوگ آتے رہتے ہیں, انجینئر جہاں پر آئے تھے پہلے بھی یہاں پر آئے تھے, لیکن کوئی کسی کا ٹرن اوور کم رہا, کوئی 2 مہینے کے لیے رہا, کوئی 3 مہینے کے لیے رہا. ابھی پچھلے تقریباً 15-20 دن سے یا 1 مہینے سے یہ سچویشن ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی اسٹرینتھ پوری نہیں ہے, لیکن وی گیو دا ایڈ ان دا نیوز پیپر اینڈ ہماری امید ہے کہ نیکسٹ ان 10 ڈیز یا 15 ڈیز میں یہاں پہ اسٹرینتھ مکمل ہو جائے گی. میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ کی ٹیم آئی ہے اور یہ مانسرا کے حوالے سے کچھ معلومات حاصل کر کے لوگوں تک پہنچانا چاہتی ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی کا یہی ایک بڑا فائدہ ہے کہ لوگ اویئر ہو رہے ہیں اپنے اضلاع کے بارے میں, اپنے بستیوں کے بارے میں, اپنے علاقوں کے بارے میں. اب پاپولیشن کے بڑھ جانے سے اور ہماری ہیلتھ پالیسی نہ ہونے کی وجہ سے, ویژن نہ ہونے کی وجہ سے صحت کی سہولتوں کا فقدان بڑھ رہا ہے, کیونکہ اب آبادی بھی بڑھ چکی ہے, شہروں کا سائز بھی بڑا ہو گیا اور اس تناسب سے بجٹ بھی نہیں دیا جا رہا اور کوئی ویژن کی بھی کمی محسوس کی جا رہی ہے کہ لوگوں کو کس طرح سے سہولتیں پہنچائی جائیں. اگر آپ کچھ پرانے زمانے میں چلے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہماری عمر کے لوگ ہیں یا ہم سے تھوڑے بڑے ہیں
اور انہوں نے وہ دور دیکھا ہے. تو وہ مانسرہ میں ایک ڈاڈر سینیٹوریم ہوا کرتا تھا جو کہ ایک ایشیا کا سب سے بڑا ٹی بی کی انسداد کا ادارہ تھا. اسی طرح پھر 1950s یا 60s میں ایک مینٹل ہاسپٹل ڈوڈیال کے مقام پہ بنایا گیا جو پورے صوبے کے اور بلکہ ویسٹ پاکستان کے لیول کا ایک ادارہ تھا جو اس وقت 1 یونٹ ہوا کرتا تھا. اور اسی طرح جو ہزارہ اس وقت ڈسٹرکٹ ہوا کرتا تھا تو اس وقت مانسرہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کیٹر کرتا تھا پورے مانسرہ کے لیے. اور کچھ ڈسپینسریز اور ایسے ادارے اس وقت تو بیسک ہیلتھ یونٹس اور RHCs کا تصور نہیں تھا تو وہ کیٹر کر رہے تھے, صحت کی سہولت دے رہے تھے. بلکہ DHO آفیسز سے ٹیمز جاتی تھیں رورل ایریا میں اسٹرے ڈاگز مارنے, سپرے کرنے, ملیریا کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے. ملیریا انسپیکٹرز ہر ولیج کا, ہر یونین کونسل کا دورہ کرتے تھے اور تعیناتی بھی ان کی یونین کونسلز میں ہوتی. بہرحال ایک اوور ہالنگ کی ضرورت ہے, پالیسی کا اثر نو جائزہ لیا جائے, ایک جنرل ایک پورے علاقے کے لیے اس علاقے کے حساب سے پالیسی جو ہے مرتب کی جائے.